नाज़रीन, वज़ीर आला KP सुहेल आफरीदी से उनके अपने ही लोग नाराज़ नज़र आ रहे हैं। 20 से ज़ायद MPs बताए जा रहे हैं जो कि सुहेल आफरीदी साहब की कारकर्दगी से नाखुश दिखाई दे रहे हैं। इसकी क्या वजूहात हैं? कुछ की जानिब से ये भी बताया जा रहा है कि फ़ंड्स में जो मुनसिफाना तकसीम है वो की जा रही है और फैसलों में उनको महदूद रखा जाता है। इस किस्म की वजूहात बताई जा रही है। इमरान साहब, आपसे जानना बड़ा ज़रूरी है क्योंकि ज़ाहिर आप सियासी हलकों में उठते बैठते भी हैं और इन मामलात को अब ज़्यादा संजीदगी से देखते हैं। क्या लगता है सुहेल आफरीदी साहब से जो नाराज़गी की वजूहात सामने आ रही हैं, क्या लगता है कोई फॉरवर्ड ब्लॉक बनने वाला है? देखिए ज़रा 2-3 वजूहात हैं जो ये ख़बरें आ रही हैं ना। देखें, असल में मामला ये है कि अगर हम KP की हुकूमत को देखें, KP में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत है। अब वहाँ पे उनकी मुसलसल ये तीसरी हुकूमत है और यहाँ वैसे ये अनलाइक KP है। वहाँ पे तो दूसरा चांस नहीं मिलता, लेकिन वहाँ की आवाम ने तहरीक इंसाफ को तीसरा चांस भी दिया। लेकिन मामला ये है कि उनकी पूरी सपोर्ट जो है, मकबूलियत और वो वोट सारा वो इमरान खान साहब का है। चेयरमैन जो हैं बानी, बल्कि बानी जो हैं इमरान खान, उनकी वजह से ये सब सीटें जीत के आए हैं। बहुत सारे इनमें से ऐसे हैं कि शायद जो वैसे तो कौंसलर का इलेक्शन भी ना जीत पाते, लेकिन उनको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वजह से वोट मिला और वो आगे। अब मामला ये है कि सुहेल आफरीदी साहब को वज़ीर आला क्यों बनाया गया, ये भी बानी PTI जो हैं उनकी चॉइस थे और उनका ख्याल था कि ये बड़े एग्रेसिव हैं और ये ज़रा फ्रंट फुट पे जाके खेलेंगे, जिस तरह से उनको एग्रेसिव मूव वाले बंदे पसंद होते हैं। अब मामला ये है कि इस वक्त सुहेल आफरीदी को 2-3 तरह के मसाइल का सामना है। नंबर 1, अदालती सतह पे बहुत सारा जो उनको काफ़ी जो संगीन नवीयत का ख़तरा है उनके लिए। ये मामला है कि अगर अदालत से उनके खिलाफ कोई फैसला आ जाता है तो फिर तो वैसे ही उनकी हुकूमत नहीं रहेगी। दूसरी ये बात है कि अब PTI के अंदर वहाँ 4-5 ग्रुप आपको बनते नज़र आते हैं। अब वो ग्रुप्स क्या है, मामला ये है कि वहाँ समझा जा रहा है कि सुहेल आफरीदी साहब जो हैं शायद जो है मुनसिफाना तौर पे अपने लोगों को फंड्स नहीं दे पा रहे। वहाँ पे पसंद नापसंद की बिना पे चीज़ें हो रही हैं। फिर बहुत सारे लोग जिनको ये समझा जा रहा था कि उनको लाजमी हुकूमत में शामिल किया जाएगा, उनको कोई वजारत भी नहीं दी गई। तो ये मामला है। फिर एक ग्रुप ऐसा है जो ये कहता हुकूमत में शामिल है, लेकिन वो इसलिए नाराज़ है कि जी ब्यूरोक्रेसी हमारी बात ही नहीं सुनती। कहते हैं हम वजीर हैं लेकिन सेक्रेटरी मुतलका जो हमारे ही महकमे का सेक्रेटरी है उससे हम अपनी बात नहीं मनवा सकते। और फिर उसके बाद वफाक जो है वहाँ तो हमारी बिल्कुल ही कोई नहीं सुनता, यानी ना वफाक में कुछ सुनता है ना सूबे में सुनता है और हम हुकूमत में बैठे हैं। तो इमरान साहब इतना बड़े लेवल पर फिर आखिरी बात जो कि फिर एक सबसे बड़ा इशू करप्शन का भी। अच्छा, बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके हवाले से करप्शन की शिकायत है और PTI के अंदर से भी आवाज़ें आ रही हैं कि आपने करप्ट लोगों को तो हुकूमत में शामिल किया हुआ है, हालांकि आपका तो नारा ये है कि हम करप्शन के खिलाफ हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं जो सुहेल आफरीदी के लिए मुश्किल का। इमरान साहब, बड़े संजीदा इशूज़ हैं जिस तरह से आपने भी बताए हैं और इस बारे में हमने देखा कि जब अली अमीन गंडापुर साहब वज़ीर आला थे तब भी इस किस्म का क्लैश सामने आया था और उसके बाद आपके सामने उनका क्या हाल हुआ है। तो सुहेल आफरीदी साहब के लिए भी जो मुश्किलात बढ़ती जा रही है इसमें उनको सोचने की ज़रूरत है। अभी भी जो नाराज़ अरकान हैं उनको बुलाया उन्होंने, इजलास जो है हंगामी इजलास भी रखा है। तो क्या लगता है आपको ये जो नाराज़ अरकान है ये मान जाएंगे या कोई संजीदा पॉलिसी बनानी पड़ेगी? अच्छा, इसमें भी अब मामला ये जो वज़ीर आला सुहेल आफरीदी साहब के तर्जुमान है शफी जान साहब जी, उनका ये कहना है कि जी ऐसी कोई बात नहीं है, बल्कि तमाम जो रुकने असम्बली हैं वो सुहेल आफरीदी की क़यादत में मुत्तहिद हैं और वो कोई भी ना इस यहाँ पे कोई ग्रुपिंग है और ना ही कोई अदम एतमाद की बात हो रही है और किसी तरह से कोई ग्रुपिंग नहीं है। चलें, हम बात शफी जान साहब की साहिब राय है, हम उनकी बात पे यकीन तब्दीली हो सकती है। आपको लेकिन क्या लगता है तब्दीली होने वाली है? नहीं, अकॉर्डिंग टू शफी जान कि सुहेल आफरीदी को बानी PTI का भी मुकम्मल इतमाद हासिल है, मुकम्मल इतमाद। बिल्कुल, अगर सुहेल आफरीदी को मुकम्मल इतमाद हासिल है तो फिर तो कुछ नहीं होता, रावी उनके लिए चैन लिख देगा। लेकिन अगर वहाँ भी को मामला थोड़ा सा जो है वो तब्दील है तो फिर उनके लिए इमरान साहब ने दबे अल्फाज में तब्दीली की बात कर दी है। एक तब्दीली और भी आने वाली है, 28वीं तरमीम के बारे में हम बड़ा सुन रहे हैं। क्या लगता है क्या बड़ा होने वाला है?
اس بارے میں کوئی خبر دیں، آپ کے واقفان حال دیکھیں بات یہ ہے کہ ہمارے واقفان حال کہتے ہیں کہ مسلم لیگ نون ہو، پیپلز پارٹی ہو یا ایم کیو ایم، یہ تین مین سٹیک ہولڈرز ہیں نا. اب دیکھیں فاروق ستار صاحب کہتے ہیں کہ جی 28ویں ترمیم تو ہماری ہے، آ کے رہے گی، آج آئے کل آئے گی. ایم کیو ایم کا تو یہ موقف ہے کیونکہ وہ چھوٹے صوبوں کے بھی حق میں ہیں. ان کا خیال ہے، ان کا مطالبہ ہے کہ کراچی کو الگ صوبہ بنایا جائے. اب آ گئی مسلم لیگ نون. مسلم لیگ نون جو ہے وہ اس وقت میاں شہباز شریف صاحب جو کہ وزیر اعظم کے منصب پر فائز ہیں، وہ آپ کو پتہ ہے کہ مفاہمت کی سیاست پہ یقین رکھتے ہیں. اب زرداری صاحب جو ہیں ان کا معاملہ اس وقت سب سے پیچیدہ ہے پیپلز پارٹی کا. اب نجم سیٹھی صاحب جو کہ بڑے سینئر جرنلسٹ ہیں، تجزیہ کار ہیں، ان کی چڑیا خبریں بھی بڑی پتہ کی لاتی ہیں. ان کے مطابق تو نجم سیٹھی صاحب یہ فرماتے ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب جو ہیں این ایف سی کے بدلے میں یہ مطالبہ کریں گے کہ جی ٹھیک ہے پیپلز پارٹی مان جاتی ہے، ہم تیار ہیں، لیکن اس کے بدلے آپ بلاول بھٹو زرداری کو وزیر اعظم کے منصب پہ فائز کریں. اب معاملہ یہ ہے دیکھنا یہ کہ کیا جو طاقتور حلقے ہیں وہاں پہ اتنی قبولیت ہے. سہیل وڑائے صاحب کی بات یہاں پہ مجھے یاد آ رہی ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ پاکستان میں مقبولیت تو بڑی ضروری ہے، لیکن مقبولیت کے ساتھ ساتھ اتنی ہی ضروری قبولیت بھی ہے. تو کیا پیپلز پارٹی کو وہ قبولیت حاصل ہے؟ کیونکہ زرداری صاحب کچھ عرصے پہلے تک تو اینٹ سے اینٹ بجانے کی بات کرتے تھے، لیکن اب وہ سب اچھے کی بات کر رہے ہیں. تو کیا وہاں پہ بھی زرداری صاحب کو اس طرح سے قبول کر لیا گیا کہ صدر بنایا پہلے، اب ان کو بیٹے کو وہاں وزیر اعظم بنا دیں اور مسلم لیگ نون کو صدر کا عہدہ دے دیا جائے؟ مجھے ذاتی طور پہ بینگ اے فالوور آف پالیٹکس، مجھے ذاتی طور پہ یہ محسوس ہوتا ہے کہ ایسا نہیں ہوگا. تو پھر بہت بڑا ڈیڈ لاک نہیں آ جائے گا پیپلز پارٹی پی ایم ایل کے درمیان؟ پیپلز پارٹی اسی تنہا پہ مان جائے گی، وہ کچھ اور مل جائے گا نا. دیکھیں گلگت بلتستان کے بھی الیکشن ہو رہے ہیں، وہاں بھی کچھ مل سکتا ہے، مختلف کچھ اور چیزیں مل جائیں گی. شاید مولانا فضل الرحمان بعض اوقات بڑا ڈیڈ لاک کا وہ جھنڈا اٹھاتے تھے لیکن پھر کنونس ہو جاتے تھے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ پچھلے کچھ عرصے سے مسلم لیگ نون کی طرف سے پیپلز پارٹی کو حکومت میں شمولیت کی دعوت نہیں دی گئی، بات نہیں کی گئی. کیونکہ جب وہ کہتے تھے مسلم لیگ نون والے، اس وقت پیپلز پارٹی حکومت میں شامل نہیں ہوتی تھی. اب جب کہ مسلم لیگ نون کو ضرورت نہیں ہے، ہو سکتا ہے کہ ان کو راضی کرنے کے لیے اب حکومت میں شمولیت کی دعوت دے دی جائے، کیونکہ اب پیپلز پارٹی بھی ٹرین چھوٹ جانے کی وجہ سے پچھتا رہی ہے. ہاں بالکل. اچھا عمران صاحب، اب ظاہر این ایف سی ایوارڈ میں بھی تبدیلیاں ہونے جا رہی ہیں، وہ بھی ایک ظاہر مسئلہ ہے. اس پہ پیپلز پارٹی کو کنونس کیسے کیا جائے گا؟ کیا لینا دینا ہو سکتا ہے مزید اس میں کہ ان کو کنونس کر لیا جائے پیپلز پارٹی کو؟ کیونکہ ظاہر ہے ان کا آمادہ ہونا تو بہت ضروری ہے. میرا خیال ہے کہ میں نے پچھلے سوال میں یہی جواب دیا سارا آپ کو کہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ لیکن کس پر راضی ہوگی؟ کیا کس پر راضی پیپلز پارٹی کو موت دکھا کے بخار پہ راضی کر لیا جائے گا، آپ ٹینشن نہ لیں. اچھا مجھے یہ بتائیں، ٹھیک ہے ادھر پیپلز پارٹی والا معاملہ بھی ایک طرف ہے، ادھر پاکستان تحریک انصاف جو ہے وہ بھی اپنا ایک کارڈ کھیل رہی ہے، اور کے پی کے اندر جو سارے سنجیدہ معاملات ہیں ہم نے ڈسکس کیے ہیں. گلگت بلتستان میں انتخابات ہونے والے ہیں، پی ٹی آئی کہتی ہے کہ ہمیں وہاں جانے سے روکا جا رہا ہے، ہمیں کیمپین نہیں کرنے دی جا رہی، اس قسم کے معاملات سامنے آ رہے ہیں. اس بارے میں بھی آپ کی رائے جاننا بڑا ضروری ہے. کیا لگتا ہے واقعی ان کے لیے ہرڈلز کریٹ کی جا رہی ہیں یا صرف یہ زبانی کلامی کہا جا رہا ہے؟ دیکھیں بات یہ ہے کہ جو بھی وفاقی حکومت ہوتی ہے نا، آپ دو الیکشن ایسے ہماری اس کو بد نصیبی سمجھ لیں، میں تو ذاتی طور پہ اس کو کوئی اچھا شگون نہیں سمجھتا کہ ہمارے ہاں جو بھی وفاقی حکومت ہوتی ہے، وہ کشمیر کے الیکشن ہوں یا گلگت بلتستان کے الیکشن ہوں، اس پہ وہ بہت بری طرح سے اثر انداز ہوتی ہے. اور عام طور پہ وہی پارٹی الیکشن بھی جیتتی ہے جس کی وفاقی حکومت ہو. اس کی بنیادی وجہ یہ ہے کہ جو مقامی سیاستدان ہوتے ہیں ان کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے، ووٹرز کو بھی یہ پتہ ہوتا ہے کہ کیونکہ ہمارے کام تو وفاق سے نہیں کرنے ہیں، فنڈنگ وفاق سے ہونی ہے، سارے معاملات ہیں، تو ہم وفاق میں جو جس پارٹی کی حکومت ہے اس کو خوش رکھ لیں تو ہمارے مسئلے حل ہو جائیں گے. لہٰذا عام طور پہ اسی طرح سے ہوتا ہے کہ وہ جو وفاقی حکومت ہوتی ہے اس کی پارٹی کو وہاں ایج بھی حاصل ہوتا ہے. اب اپوزیشن کی جو پارٹیاں ہوتی ہیں ان میں اب یہ پرابلم ہے کہ کچھ تو ان کے لیے رکاوٹیں ہوتی ہیں، کچھ وہ شور بھی بچا دیتی ہیں اپنے آپ کو ہار سے ہاں جی بچانے کے لیے، فیس سیونگ کے لیے وہ اس طرح کا واویلا بھی کرنا شروع کر دیتے ہیں ایڈوانس میں کہ جی یہ معاملہ ہے، وہاں ہمیں کمپین نہیں کرنے دی جا رہی، ہمیں یہ نہیں. لیکن میں ذاتی طور پہ سمجھتا ہوں کہ پارٹیوں کو ان کے انتخابی نشان
سے محروم کرنا یہ جمہوریت کے لیے کوئی اچھا شگون نہیں ہے، کوئی اچھا فیصلہ نہیں ہے۔ آپ دیکھیں 2024 کے الیکشن میں جب یہاں پورے ملک میں الیکشن ہوئے تو اس وقت بھی پی ٹی آئی سے وہ نشان لے لیا گیا بیٹھ کا، لیکن اس کا نتیجہ کیا نکلا؟ وہاں آپ کو ہر طرف سے تنقید کا ہی سامنا کرنا پڑا۔ تو گلگت بلتستان میں کم از کم آپ کو اس طرح کی غلطیاں نہیں دہرانی چاہیے کہ جو پہلے آپ کے لیے تنقید کا باعث بنی۔ بالکل مکمل آزادی ہونی چاہیے تاکہ جو بھی سیاسی پارٹی ہے کیمپین اگر چلانا چاہتی ہے تو وہ مکمل آزادی کے ساتھ چلا سکے۔ عمران صاحب ہمیں اس پر ڈیٹیل بتا رہے تھے